رکھنا پاکستان سلامت یا اللہ، رکھنا پاکستان سلامت، ملک کے یکسس کو اس دن سے متعارف کرایا گیا، سلامت یا اللہ، رکھنا پاکستان، اور اپنی قوم کے ساتھ جو ایک کانٹریکٹ ہے، کانٹریکٹ آف لویلٹی اور فیڈیلٹی، وہ بڑھ جاتا ہے۔ کشمیر کا پاکستان کے ساتھ وہی رشتہ ہے جو ایک جسم کا روح کے ساتھ ہوتا ہے، اور انشاءاللہ یہ تحریک آزادی عنقریب فتح سے ہم کنارے۔ کہ کبھی یہ نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے، وہ کیا کر دوں تو جس کا ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا۔ آج کا دن بنیادی طور پہ دشمن کو پیغام دینے کا دن تھا کہ ہم ہر گھڑی تیار کامران ہیں، ہمیں کوئی سرپرائز نہیں دے سکتا، ہم جب دیں گے ہم سرپرائز دیں گے۔ اور دشمن کو ہم نے صرف دو جہاز نہیں گرا کے دیے، بلکہ ہم نے دشمن کے حوصلے پست کر دیا۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو فوراً اس سبسکرائب کے بٹن پر کلک کر دیں، اور ساتھ ہی بنے بیل آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہمارے چینل کی طرف سے آنے والی تمام لیٹسٹ اپڈیٹس آپ تک بروقت پہنچ سکیں۔ بہت شکریہ۔